پھر وٹرا کیا شے کرتے چلو اس میں پنگا سامان ہوئی شاہی سال دین انسان بولا یہ کہتے ہیں تھوڑا مان سے پھر زور گا جے سب مسابقہ ہوئی تو میں سے کلے آلی تو مان کہتے ہیں تو میں سے یا تو سے دین تھیرا نا پاکا چاہیا تینے مان سے کوئی رہے ہیں زم ہم ہم پوسا لے لوٹا لے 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 سوا لے دین نا زم پوما مان پوما نا کیپا لما دوٹا نا بیسے ہم ہم کیپا لما نیو بے گا تا سیرا پاکا چاہیا تینے Floods getting very heavy. The bottom of this bank gave way and caused the rest of the bank to give way, which caused the wall to give way, and now that is all across the road.